اچھا جی بہرحال سامعین توجہ میں دوبارہ نبی نبی شروع کر رہا ہوں وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا مرادیں غریبوں کی بر لانے والا وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والا دعائے خلیل اور نوید مسیحا ہوا پہلوے آمنہ سے حویدہ دوشنبے کا دن تھا سحر کا اجالا وہ مکے میں پیدا ہوا کملی والا یا نبی بات کر دوں لب جبرائیل سے آواز یہ پیاری آئی ہو مبارک کہ محمد کی سواری آئی نبی نبی شوق و نیاز و عجز کے سانچے میں ڈھل کے آ توجہ یہ درے نبی ہے سامعین لافانی شیر شوق و نیاز و عجز کے سانچے میں ڈھل کے آپ ارے یہ کوچہ حبیب ہے پلکوں سے چل کے آپ کیوں ارے امت کے اولیاء بھی ادب سے ہیں دم بخود یہ بارگاہ ہے سرور دی ہے سنبھل کے آدر نبی پر پڑا رہوں گا اور پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا کبھی تو قسمت کھلے گی میری تو میرا سلام ہوگا نبی نبی ہم کہتے ہیں یا فرشتے فرشتے کہتے ہیں یا خدا اگر یہ دونوں کہتے ہیں تو سامعین ہم پر بھی لازم ہے ہم بھی نبی نبی کہے کیوں ارے جب قریب عرش پہنچے شافع روز جزا تا
تب خیال آیا کرے نالین پاؤں سے جدا تو غیب سے آئی ندا یہ قصد ہے کیا آپ کا تم پہ نالین آؤ مصطفیٰ کیونکہ کام تہ عرش یہ تو طالب نالین ہے چوم لینے دو اسے نالین یہ بے چین ہے عرض کی پھر آپ نے یا رب عرض کی پھر آپ نے اے خالق جنوں بشر کیا سبب ہے تور پہ جب تو ہوا تھا جلواگر حکم تھا موسیٰ کو کرے نالین پاؤں سے جدا اور میں نالین مجھ کو عرش پہ بلوا لیا مولا یہ کیا بھید ہے کہ موسیٰ نبی نا اگر تور پہاڑ پہ جائیں تو تیرا حکم ہو نالین ادار دے وادی مقدس ہے اور مجھے بمائے نالین عرش پہ بلایا تو اللہ نے کیا جواب دیا سنیے غیب سے آئی ندا اے محمد ذرا اس بات پر بھی غور ہو ارے تم کہاں موسیٰ کہاں وہ اور تھے تم اور ہو ارے یا محمد وہ نبی تھے لیکن تم پیغمبر بھی ہو اور محبوب بھی وہ فقط طالب تھے تم طالب بھی ہو مطلوب بھی اور یا محمد وہ نبی تھے لیکن تم ہمارے نور ہو بات اتنی ہے کہ تم خود ہی چراغ طور ہو عرش کی زینت تم ہی ہو مصطفیٰ فرشتے تو فرشتے خود خدا پاک کہتا ہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی نبی نبی یا نبی نبی قول محمد ہے قول محمد قول خدا فرمان نہ بدلا جائے گا ارے بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا کیوں سلاطین عالم اپنی جگہ ہے اور دو عالم کا سلطان اپنی جگہ ہے بدلتی رہی آسمان کتاب محمد کا قرآن اپنی جگہ ہے کیوں کیونکہ قرآن کا کوئی متبادل نہ بدل ہے قرآن ہر ایک عقدہ دشوار کا حل ہے قرآن رسالت کا محافظ بھی خبر بھی قرآن بصیرت بھی بصارت بھی بصر بھی قرآن نظارت بھی نظائر بھی نظر بھی قرآن تاثر بھی موثر بھی اثر بھی قرآن میں صحرا بھی سمندر بھی حجر بھی محشر کی مثالیں بھی ہیں سدرا کے سمر بھی قرآن کے دامن میں ہر ایک خشک بھی تر بھی قرآن تو منبع کرم جود و سخا ہے قرآن نوازش ہے عنایت ہے عطا ہے قرآن تو انسانوں پہ احسان ہے رب کا قرآن حقیقت میں خزینہ ہے ادب کا ارے قرآن تو گنجینہ ہے اصل و اصول کا قرآن موجہ ہے رسول کا نبی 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 رسول ایک دن جبرائیل تھے کھڑے توجہ پیش رسول ایک دن جبرائیل تھے کھڑے فخرے دراز عمر کو دل میں لیے ہوئے ہنس کر جبرائیل سے کہنے لگے نبی کیا کہنے لگے
اے جبرائیل کیا عمر ہے تمہاری یہ بتلاؤ تو صحیح. یہ سن کے جبرائیل نے کہا یا سید البشر مجھ کو تو اپنے بارے میں بس اتنی ہے خبر. کتنی خبر ہے؟ یا رسول اللہ ہوتا ہے سر عرش طلوع ایک ستارہ 70,000 سال کے بعد دوبارہ. اب اندازہ میری عمر کا. یا رسول اللہ ایک ستارہ عرش پہ نکلتا ہے 70,000 سال کے بعد نکلتا ہے اور میں نے اس کو 70,000 مرتبہ دیکھا بھی ہے. ہوتا ہے سر عرش طلوع ایک ستارہ 70,000 سال کے بعد دوبارہ. اب اندازہ میری عمر کا کیجئے شہ والا میں نے 70,000 مرتبہ دیکھا ہے وہ تارہ. یہ سن کے مصطفیٰ نے کہا اے جبرائیل جان سکو گے وہ تارہ اگر دیکھا تو پہچان سکو گے. یہ کہہ کے سرکار نے سر سے امامہ جو ہٹایا پیشانی نبی میں وہ تارہ نظر آیا. نبی نبی سامعین اس کلام کو